چیک کر لینا, یہ نہ ہو کوئی, ہمارا بڑا پروفیشنل ہونا چاہیے آج. بائی دی وے بڑا ہی جو شان کا تھا نا, اتنی گندی اے آر وائی کی زبردست فوٹوگرافی تھی, اس کی تصویر بڑی اچھی تھی. شان کو تو ایسے لگ رہا تھا کوئی ویٹنگ بس روم کے اندر وہ انٹرویو کیا جا رہا ہے, نہ اس کی تصویر اچھی تھی نہیں, لیکن وہ چیک کرنی چاہیے تھا نا. خیر تم تو تھے نہیں, نہیں نہیں, اس کو لائٹنگ اس سے بڑی گندی تھی, ان کی اے آر وائی کی سپرب لائٹنگ. ہاں یہ تھا دیکھو, لائٹنگ جو ہے نا از ایوری تھنگ. اگر آپ کی لائٹنگ ٹھیک نہیں ہے, سارا آپ کا سارا عجیب سی کوئی پوڈ کاسٹ بہت اچھا گیا, ہاں اس کا کیا ہے, اس کا وہ بڑا لمبا نہیں تھا, اتنا لمبا کر دیا. اچھا صرف ایک چیز تھی, ان کے کوسچن وہ بڑے, وہ تقریر ہی کر رہے تھے کوسچن میں, وہ ہونا چاہیے تھا کرسپ کوسچن تاکہ وہ ٹائم چھوٹے میں زیادہ مٹیریل چلا جاتا. اچھا سو شروع کدھر سے کرنا ہے مجھے تو ابھی, ہاں ہاں بڑا بالکل ویلڈ پوائنٹ, بہت اچھا پوائنٹ. سو کتنی دیر بول رہا ہے میں نے, 20 منٹ بہت ہوتا ہے. نہیں یہ کس کس کدھر کدھر جا رہا ہے, یہ